السلام علیکم مائی ڈیئر یوٹیوب فیملی، امید ہے آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنی اپنی زندگیوں میں مصروف ہوں گے. سب سے پہلے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو جس طریقے سے لائک کر رہے ہیں اور اس کو سبسکرائب کر رہے ہیں اور اس کو پذیرائی حاصل ہو رہی ہے، جو میرے لیے خاصا ایک حوصلہ افزائی کی بات ہے. میں اپنے پچھلے کچھ ویڈیوز میں کچھ کمنٹس دیکھ رہا تھا، تو ان کمنٹس میں مجھ سے میرے ناظرین نے یہ چیز پوچھی ہے کہ کچھ انگزائٹی یا ذہنی کشمکش کے بارے میں آپ کچھ بات کریں اور ہمیں اس کے بارے میں بتائیں. تو آج کی یہ جو مختصر گفتگو ہے یہ انگزائٹی یا ذہنی کشمکش کے بارے میں ہے. انگزائٹی جو ہے وہ ایک ذہنی یا نفسیاتی مرض، اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، وہ ہے. اور اس کی جو بنیادی علامت ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو ایک انجانا سا خوف طاری ہو جاتا ہے جس کی کوئی وجہ نہیں ہوتی، کہ کچھ نہ کچھ میرے ساتھ برا ہو جائے گا، کوئی حادثہ ہو جائے گا، میرا نقصان ہو جائے گا، خدا نخواستہ میں کسی ذہنی بیماری یا خطرناک جسمانی بیماری کا شکار ہو جاؤں گا. آج کل جیسے کرونا سیزن چل رہا ہے تو کرونا کے حوالے سے بھی لوگوں کو انگزائٹی ہو جاتی ہے، ذہنی پریشانی ہو جاتی ہے کہ خدا نخواستہ ہمیں کرونا کا مرض لاحق ہو جائے گا. تو یہ جو انجانا خوف ہے جس کی کوئی وجہ نہیں ہوتی، اس کو انگزائٹی کہتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انگزائٹی ہوتی کیسے ہے؟ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک نفسیاتی مرض ہے، ذہنی مرض ہے، تو یہ یقیناً کسی ذہنی یا دماغ کی کسی پرابلم سے ہوتی ہوگی. تو بالکل یہ اس طرح ہوتی ہے کہ دماغ کے اندر کچھ خاص قسم کے کیمیکل ہوتے ہیں، جس میں سے ایک کیمیکل کا نام ہے سیروٹونن. اس کیمیکل کی کمی کی وجہ سے ذہن کمزور ہو جاتا ہے اور اس کی فنکشننگ دماغ کی جو ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے، تو اس کو انگزائٹی کا مرض لاحق ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کچھ لوگوں کی شخصیت بچپن سے ایسی ہوتی ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ٹینشن لیتے ہیں، پریشانی لیتے ہیں. جس باتوں پہ عام لوگ بالکل ریئیکٹ نہیں کرتے، وہ اس پہ بھی پریشان ہو رہے ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کو بڑے ہو کے اس مرض کے ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. پھر جن لوگوں کی زندگی بہت زیادہ کٹھن یا مشکل ہے اور ان کے ارد گرد کا ماحول بہت سخت ہے یا ٹف ہے اور اس کے اندر بہت سارے سٹریسز ہیں یا ذہنی تناؤ کی بہت ساری چیزیں ہیں، زندگی مشکل ہے، تو وہ بھی لوگ جو ہیں وہ انگزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں. اور یہ موروثی بھی ہو سکتی ہے، اگر والدین میں سے کسی کو ہے تو یہ بچوں میں بھی اس کے ٹرانسفر ہونے کے چانسز ہیں، لیکن کم ہیں. باقی ذہنی بیماریوں کے مقابلے میں اس کے چانسز کچھ کم ہیں. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی علامتیں کیا ہیں. تو جیسے کہ یہ ذہنی بیماری ہے تو اس میں ذہنی علامتیں بھی ہوں گی، نفسیاتی علامتیں بھی ہوں گی اور جسمانی علامتیں بھی ہوں گی. تو جیسا کہ میں نے پہلے کہا، ذہنی علامت یہ ہوگی کہ انسان ہر وقت خوف میں مبتلا رہے گا کہ مجھے کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، میرا کچھ ہو جائے گا، میں بیمار ہو جاؤں گا، میرا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، میرا کوئی نقصان ہو جائے گا، میرا کوئی چاہنے والا جو ہے اسے کچھ ہو جائے گا، یا مجھے کوئی بہت ہی مہلک بیماری لاحق ہو جائے گی. اور اس خوف سے وہ پھر پریشان ہو جاتا ہے اور اس کو نیند نہیں آتی، اس کو کسی کام میں اس کا دل نہیں لگتا، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہو جاتا ہے، اس کے سر کے اور جسم کے پٹھے کھنچ جاتے ہیں اور اس کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غصہ آتا ہے اور اس کو نیند نہیں آتی. جہاں تک تعلق ہے انگزائٹی کی جسمانی علامتوں کا، تو اس میں بڑی علامت سر میں درد ہے، پٹھوں کا کھنچاؤ ہے اور تھکاوٹ ہے کہ ذرا سی مشقت کرنے پہ تھک جانا، اور نیند کا نہ آنا اور خوراک کا ہضم نہ ہونا، اور معدے میں ہر وقت ایسا محسوس ہونا کہ جیسے جلن ہو رہی ہے اور بھوک کا نہ لگنا، یہ سب اس کی جسمانی علامتیں ہیں. اور یہ مرض جو ہے یہ مکمل قابل علاج ہے، اور یہ ادویات سے اور کاؤنسلنگ سے اور سائیکو تھراپی جس کو کہتے ہیں اس سے ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اگر آپ اپنے قریبی کسی ماہر نفسیات سے رابطہ کریں تو اس کے لیے آپ کو کچھ ادویات تجویز کریں گے، جو عموماً 6 مہینے تک اس کا کورس ہوتا ہے اور 6 مہینے میں مکمل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور اگر اس کے ساتھ اگر آپ کاؤنسلنگ کرائیں یا سائیکو تھراپی کروائیں، کوگنیٹو بیہیویئرل تھراپی، جو سائیکالوجسٹ ہوتی ہیں، جو سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں وہ اس کے اوپر ان سے بات کرتے ہیں مریضوں سے اور ان کی مشکلات کو حل کرتے ہیں،
उसके अलावा इसमें कुछ एक्सरसाइजेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जैसे ब्रीदिंग एक्सरसाइज है जो कि सांस की मशक है, या मसल रिलैक्सेशन एक्सरसाइज है जो पट्ठों के खिंचाव को ठीक करने की मुख्तलिफ वर्जिशें हैं, जिनके बारे में मैं लेटर ऑन इस चैनल में आपको करके भी बताऊंगा और आपको बताऊंगा। तो ये सारे कुछ मालूमात एंग्जाइटी के मर्ज़ के बारे में थी। एंग्जाइटी का मर्ज़ मुकम्मल काबिल इलाज है और मुकम्मल इलाज से ये ठीक हो सकता है। लिहाजा अगर आप के घर में या आपको खुद या आपके करीबी अजीज़ों रिश्तेदारों में किसी को इस तरह की अलामतें पाई जाती हैं, तो आप बहुत ही एतमाद के साथ अपने करीबी किसी अच्छे माहिर नफ्सियात को दिखा सकते हैं। बस आज आपसे इसी मुतल्लिक बात करनी थी। आपका सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।